دیکھ ہم مومنوں کے واسطے دارو شفا تو ہے مطلب کیا ہے کہ گھر میں اللہ کے جب کعبے کا کعبہ اترا گھر میں اللہ کے جب کعبے کا کعبہ اترا یوں لگا عرش سے ایک نور کا دریا اترا یوں لگا عرش سے نور کا دریا اترا اور یہ بطور خاص اس نے بتا کہ دل مومن میں ولایت کا جو کلمہ اترا